अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, यूसुफ सिराज व्लॉग में खुश आमदीद। पिछले दिनों हमने बात की थी सास और बहू के रिश्ते के हवाले से। उस पर बहुत ज़्यादा तासुरात आए, कमेंट्स आए, लोगों ने कहा कि आप दीगर रिश्तों के हवाले से भी बात करें। तो आज बीवी का जो खामद के साथ रिश्ता है उस पर बात करेंगे और एक ऐसी शानदार तारीख़ इस्लामी से मिसाल सामने लाएंगे कि कायनात की सारी ख़वातीन भी दंग रह जाएंगी, मर्द भी दंग रह जाएंगे कि क्या कोई औरत इस कदर बहादुर भी हो सकती है, शौहर की इतनी वफ़ादार भी हो सकती है, अल्लाह पर ऐसा कमाल का तवक्कुल करने वाली भी हो सकती है। ख़ास तौर पर हमारी आज की जो ख़वातीन हैं जो अपने बहुत सारे हुकूक़ की बात करती हैं, अच्छा करती हैं, उनके हुकूक़ उन्हें मिलने चाहिए, बहुत से हुकूक़ तो इस्लामी भी हम उन्हें नहीं दे रहे, तो वो सारा कुछ होना चाहिए, लेकिन इन हुकूक़ की आड़ में कुछ मगरबी किस्म की भी जो बात हो रही है उसका तोड़ आज आपको इतना शानदार मिलेगा कि आप हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन, मैं बात शुरू करता हूं। आप अंदाज़ा कीजिए कि एक खातून है जिसका बेटा बीमार है। बेटा बीमार हो तो माँ का जिगर छलनी होता है, कलेजा निकल आता है, उसको कोई सुध बुध नहीं होती। तो बेटा बीमार है और उसका खामद जो है वो बाहर चला जाता है, कोई काम से ज़ाहिर जाता है, किसी खेत में गए होंगे, किसी ज़रात में गए होंगे या किसी और काम से गए होंगे। अब वो शाम को जब वापस घर आते हैं तो कैफियत यह है कि बेटा अल्लाह के पास पहुंच चुका है। अब जिस वालिदा का बेटा फौत हो गया हो उसकी क्या कैफियत होती है, लेकिन वो कमाल की को अल्लाह की बंदी थी और शौहर के साथ इस कदर उसको वफा थी, इस कदर उसके एहसासात का ख्याल रखने वाली थी कि मेरा शौहर ज़रा सा भी गमज़दा नहीं होना चाहिए। बेटा चला गया है, जिगर छलनी है, कलेजा मुंह को आता है, मैं उसकी माँ हूँ, लेकिन कोई बात नहीं, एक शौहर भी है मेरा और मैंने उसको भी उसकी सेटिस्फेक्शन का भी ख्याल करना है। वो घर आते हैं, आते ही पूछते हैं कि बताइए बेटे का क्या हाल है। एक जुमला बोलती हैं, कमाल की जहानत पर मबनी जुमला है जिसमें झूठ भी नहीं है और खामद की तसल्ली भी है। कहती हैं कि वो अब बिल्कुल आराम से है, बिल्कुल सुकून से है। खामद कहता है कि चलो अल्हम्दुलिल्लाह बेटा सुकून से है। तो वो कहती हैं आप तशरीफ़ रखिए, आप बैठिए। खामद बैठ जाते हैं तो वो खाना ला के आगे रखती हैं। आप अंदाज़ा कीजिए किस कैफियत में हैं और क्या दर्जे का काम कर रही हैं। खाना रखती हैं, खामद को मुतमईन कर दिया कि बेटा पुरस्कून है, आप भी पुरस्कून हो जाइए, हाथ धोइए, खाना खाइए। वो खाना तनावुल करते हैं तो उसके बाद बनाओ संघार करती हैं, जो खातून अपने खामद के लिए कर सकती है। वो बनाओ संघार करने के बाद ज़ाहिर है मैं इसमें कोई शर्म महसूस नहीं करता, क्योंकि शरीयत ने भी शर्म महसूस नहीं की और हम में से कुछ लोग बहुत आगे निकल गए और कुछ शर्म की वजह से जायज़ बात भी नहीं करते, मसाइल भी नहीं बताते। लेकिन यहाँ उस खातून ने बनाओ संघार किया और अपने खामद के साथ खलवत इख्तियार की, तन्हाई इख्तियार की, कमरे में चली गई और मियाँ बीवी के जो मामलात होते हैं वो भी हुए। जब हुए यानी खामद को खाना भी मुहैया कर दिया, अपनी कुर्बत भी मुहैया कर दी, ज़हनी तौर पर पहले ही उसकी तस्कीन का सामान कर चुकी हैं, बेटे के मुतल्लिक़ अच्छे अंदाज से ख़बर देकर। यहाँ तक कि रात गुजर जाती है और जब सुबह होती है तो कहती हैं कि मैं आपसे एक बात करना चाहती हूँ। एक एग्जाम्पल दे के वो बात समझाती हैं। अंदाज़ा कीजिए, मैं बताता हूँ ये खातून कौन है, बहुत से दोस्त समझ भी गए होंगे, लेकिन मैं बताता हूँ ये खातून कौन है। ये कायनात की एक अजीम तरीन खातून है, कोई आम खातून नहीं है और बड़े मुबारक अहद की खातून हैं। वो कहती हैं कि इनके खामद का नाम अबू तलहा। कहती अबू तलहा मुझे बताइए कि कोई बंदा आपके पास एक अमानत रखवा के जाता है और आप रख लेते हैं, अमानत आपके पास रहती है, लेकिन फिर कुछ वक्त गुजरता है तो वो शख्स वापस आता है और कहता है यार मैंने जो अमानत दी थी ना वो अमानत मुझे वापस कर दें। तो हमें क्या वापस कर देनी चाहिए कि नहीं? कहते बिल्कुल ज़ाहिर है, जिसकी अमानत है वो वापस कर देनी चाहिए। वो कहती हैं अमानत को वापस करते हुए क्या हमें कोई तकलीफ़ महसूस करनी चाहिए, कोई रंजीदा होना चाहिए, कोई अफसुर्दा होना चाहिए, कोई पैमुर्दा होना चाहिए? वो कहते बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हमें क्यों अफसोस करना चाहिए? जिसकी अमानत है वो दे के गया था, अब आया है लेके गया है, उसी की चीज़ थी। वो कहती हैं अबू तलहा फिर बात यह है कि ये जो अमानत थी ना अल्लाह ने हमें दी, एक बेटे की सूरत में, प्यारा सा बेटा, हीरे सा बेटा और गुलाब सा बेटा खूबसूरत, वो बस अमानत थी तो अल्लाह ने ले ली है। अब ये जब बात सुनी अबू तलहा ने तो उसका शायद उस लेवल का स्टेमिना नहीं था जिस तरह का इस माँ का स्टेमिना था। तो उसको तो गुस्सा आ गया, कहने लगे कमाल की बात है, बेटा फौत हुआ पड़ा घर में और आप रात से मुझे खाने खिला रही हैं और इस तरह भी कर दिया कि अब मैंने गुस्ल भी करना है। तो मुझे तो कुछ समझ नहीं आती। ये अहद रसूल की बात है। ये अबू तलहा थे, इनकी खातून जो हैं उम्मे सुलैम है और बड़ा नादर किरदार है उनका, उम्मे सुलैम का क्या कमाल का किरदार है। बहरहाल अबू तलहा कहते हैं कि बात यह है कि मैं तो अब अल्लाह के रसूल के पास जाता हूँ और मैं पूछता हूँ कि ये क्या हो गया हमारे साथ।
وہ جناب اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے، جا کے کہا پیارے پیغمبر یہ معاملہ ہو گیا، بچہ بیمار تھا اور فوت ہو گیا، اور میری بیگم صاحبہ نے تو میرے ساتھ اس طرح یعنی اچھا ہی سلوک کیا، لیکن اس میں شرعی مسئلہ بھی بتا دیجئے۔ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، مجھے یہ بتائیے کہ اب یعنی بیوی کے پاس آپ گئے تھے رات کو؟ انہوں نے کہا جی بالکل گئے تھے۔ نبی علیہ السلام نے دعا فرمائی کہ یا اللہ یہ جو میاں بیوی کا ملاپ ہے، یہ جو قربت ہے، ان میں برکت فرما۔ آپ اندازہ کیجئے جب پیغمبر دعا کر دیتے ہیں تو پھر یہ دعا رد نہیں ہوتی، کائنات کی سب سے مقبول دعا پیغمبر کی دعا ہوتی ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، یعنی نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے، اور دعا بھی کر دیا، مطمئن ہو کے واپس آئے، ظاہر ہے ان کو بیٹے کو دفن کر دیا۔ اب ناظرین کرام، اس رات میں میاں بیوی کو جو قربت تھی تو نبی علیہ السلام کی اسے دعا حاصل ہو گئی، تو اس کے کچھ عرصے کے بعد ایک سفر تھا، اور سفر بھی پیغمبر علیہ السلام کے ساتھ تھا، مدینے سے باہر تھے، اور اس میں خاتون بھی تھی ام سلیم، ابو طلحہ بھی تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ سفر میں شریک۔ اب ام سلیم کو اس رات جو اللہ نے ایک امید پیدا کی تھی اور ایک کرم نوازی کی تھی اور اپنی رحمت کی تھی، اس کے حوالے سے درد ذہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ابو طلحہ یہاں ایک دعا کرتے ہیں، کہتے ہیں یا اللہ میں تو یہ پسند کرتا ہوں کہ پیغمبر کے ساتھ ہی مدینے سے نکلوں، پیغمبر کے ساتھ ہی مدینے واپس جاؤں۔ نکلا تو پیغمبر کے ساتھ تھا، لیکن اب یہاں رکنا پڑے گا بیگم کی اس ایمرجنسی صورتحال کی وجہ سے۔ دعا کرنے کی دیر ہے کہ بیگم کہتی ہے میں ٹھیک ہو گئی ہوں، بالکل ٹھیک ہو گئی، کوئی درد نہیں ہے۔ وہ نبی علیہ السلام کے ساتھ مدینے میں داخل ہوتے ہیں، مدینے میں پہنچتے ہیں، پھر درد ذہ دوبارہ شروع ہوتا ہے۔ یہ جب اللہ سے کوئی کنیکشن ہوتا ہے نا، تاریں جڑتی ہیں، تو پھر اس طرح یعنی اللہ بھی، وہ حدیث میں آتا ہے کہ میں ہاتھ بن جاتا ہوں، زبان بن جاتا ہوں، کان بن جاتا ہوں، پھر آپ کو ضرورت ہی نہیں ہوتی ٹینشنیں لینے کی، جو سوچتے ہیں اللہ کرتا جاتا ہے، جو کہتے ہیں ہوتا جاتا ہے۔ مدینے میں پہنچے، جب مدینے میں پہنچے تو اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا، اس کا نام عبداللہ رکھا۔ اس عبداللہ کے 9 بیٹے ہوئے، 9 کے 9 حافظ ہوئے۔ یہ دعا تھی پیغمبر کی اس نسل کے لیے۔ جب بچہ پیدا ہوا تو یہ حضرت انس کی والدہ ہیں ام سلیم، آپ کو معلوم ہوگا نا، حضرت انس جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم خاص تھے، 10 سال تک جو آپ کے پاس رہے، مدینے آئے تھے نا نبی علیہ السلام، تو سیدہ ام سلیم ہی آپ کی خدمت میں لے گئی تھی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ انس بن مالک یہ ام سلیم کے پچھلے شوہر تھے مالک، جب یہ مالک بن نضر، جب یہ اسلام قبول کر لیا ام سلیم نے، تو انہوں نے اپنے خاوند سے کہا، اس نے کہا نہیں میں نہیں اسلام قبول کرتا، تو انہوں نے کہا پھر ٹھیک ہے۔ وہ کہیں باہر چلا گیا، شام میں غالباً چلا گیا، وہیں فوت ہو گیا۔ ابو طلحہ نے پھر نکاح کا پیغام بھیجا تھا، اور بڑا شاندار ابو طلحہ کا آپ کو معلوم ہے، بڑے مالدار آدمی تھے، بڑا شاندار باغ تھا ان کا، اور ان کا ام سلیم نے کہا کہ ابو طلحہ بات یہ ہے کہ آپ جیسے خوبرو شخص کا، عظیم شخص کا، سردار شخص کا رشتہ کوئی ٹھکرا نہیں سکتا، لیکن میں قبول بھی نہیں کر سکتی۔ انہوں نے کہا کیا بات ہے، ٹھکرا بھی نہیں سکتی، قبول بھی نہیں کر سکتی؟ کہنے لگی کہ میں مسلمان ہو چکی ہوں، اور میں کسی غیر مسلم سے تو شادی نہیں کر سکتی نا، اگر آپ مسلمان ہو جائیں تو میں اپنے حق مہر میں کچھ بھی طلب نہیں کروں گی، اسلام ہی میرا حق مہر ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کمال کی بات آپ نے کی۔ خیر وہ سوچتے رہے اور ان کو اسلام سمجھ آ گیا، پھر انہوں نے قبول کر لیا اسلام۔ تو یہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے اسلام میں یہ بتایا کہ حق مہر بھی اسلام ہو سکتا ہے، حق مہر میں ایک شخص کی ہدایت مانگی جا سکتی ہے، عورت اتنی عظیم بھی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ شوہر کی خدمت میں وہ ایسی جان اثار بھی ہو سکتی ہے، اسلام کے لیے ایک شوہر کو چھوڑ بھی سکتی ہے، اسلام کے لیے اپنے بیٹے کو نبی علیہ السلام کی خدمت میں پیش کر بھی سکتی ہے۔ بہرحال یہ عبداللہ کو نبی علیہ السلام کے پاس لایا گیا، اور کھجوریں بھی بھیجی گئیں۔ پیغمبر علیہ السلام نے پوچھا کچھ لائے ہو ساتھ؟ انہوں نے کہا جی کھجوریں لائے ہیں۔ پیغمبر علیہ السلام نے اپنی زبان اقدس پہ کھجوریں رکھی، اپنے دانت مبارک، اپنے لعاب مبارک، اپنی زبان مبارک سے ان کو آپ نے چبایا، نرم کیا، اور کیا خوش قسمت بچہ تھا کہ اس کے منہ میں ڈال دیا، گھٹی دی۔ تو یہ واقعہ اسلام میں ایک عورت کے کردار کو ڈیفائن کرتا ہے، اس کی عظمت کو ڈیفائن کرتا ہے، اور بہت سے ایسے مسائل جو آج ہمارے معاشرے میں پیدا ہو چکے ہیں، اس کو سنیے، اس سے سبق لیجئے، اپنے عزیزوں کو سنائے، ہماری بہنوں بچیوں کو سنائیے، ان کے شوہروں کو سنائیے، تو اس سے ایک ایسا معاشرہ جنم لے گا کہ بے شمار وہ مصائب جو مغرب نے ہم پہ مسلط کر دیے ہیں، اس واقعہ پہ غور کریں گے تو ایسے ہیرے گوہر اور نکات نکلیں گے کہ آپ کی زندگیاں آسان ہو جائیں۔ کتنے رشتے ٹوٹ جاتے
جاتے ہیں کہ میاں بیوی کے تعلق میں ہی کوئی مسئلہ آتا رہتا ہے۔ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، آقا کائنات کا، اگر تنور پر بھی ہو خاتون اور مرد چاہے کہ میری بیگم میرے پاس آئے تو وہ استعارے ہیں نا، اب سمجھیے، تو وہ انکار نہ کرے۔ اس انکار کی وجہ سے آج کتنے گھر جو گلزار بن سکتے تھے خار بن چکے ہیں۔ تو یہ معاملات ہیں، خامد بھی خیال رکھے، میں یہ نہیں کہتا، کئی دفعہ بہت خیال رکھنا پڑتا ہے اور رکھتے ہیں خامد، اور رکھنا چاہیے، ایسا نہیں ہے کہ وہ بالکل ایک یعنی اپنی ہی خواہشات کو آگے رکھیں۔ تو یہ ایک خوبصورت واقعہ، خوبصورت سیرت کا واقعہ آپ کے سامنے پیش خدمت ہے، اس سے فائدہ اٹھائیے اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔